नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मिर्ज़ा नदीम बेग, प्रोग्राम व्यूज़ ऑन न्यूज़ विद मिर्ज़ा नदीम बेग में। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज मैं एक नए मौजू के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। जैसे कि हम बाहमी इस्लाह का जो बारे में प्रोग्राम कर रहे हैं, उसका मकसद ये है कि हम जो है बाज़ ऐसी बुराइयां कि जो हमारे अंदर पाई जाती हैं उनको ख़त्म किया जाए और हम जो है वो एक अच्छी कौम बनकर सामने आएँ। नाज़रीन मोहतरम, आज का मौजू जो है वो मेरा सोशल मीडिया के इस्तेमाल के ऊपर है कि सोशल मीडिया को हमें किस तरह से इस्तेमाल करना चाहिए और हम उसका किस किस एतबारात से मिसयूज़ कर रहे हैं और उसमें किस तरह से जो है वो वोमेन हरासमेंट और सेक्सुअल हरासमेंट जैसे जो है वो फेल कर रहे हैं। इनके बारे में जो है वो हमें गौर करना होगा, इनके बारे में हमें देखना होगा। इससे पहले कि मैं असल मौजू की तरफ आऊँ, आपसे गुजारिश वही है कि आप हमारे चैनल BBC अपडेट TV को लाजमन सब्सक्राइब करें, इसके बेल आइकॉन के बटन को दबाएं ताकि आपको ताज़ा तरीन प्रोग्राम का नोटिफिकेशन मिल सके। इसके प्रोग्राम को लाइक कीजिए, इसके प्रोग्राम को जो है वो शेयर कीजिए और इस प्रोग्राम को कमेंट बॉक्स में आके कमेंट कीजिए ताकि हमें आपकी राय के बारे में पता चल सके। नाज़रीन मोहतरम, जैसे कि बहुत ही एक पुराना मुहावरा है कि बंदर के हाथ में उस्तरा आना, इसी तरह से हमारे यहाँ ये मामला हुआ कि सोशल मीडिया का आना भी हमारे यहाँ जो है ख़ास तौर पे फेसबुक का, और फेसबुक में भी जो है वो बहुत ही कबाहतें हैं कि जो हम से हर एक से सरजद होती हैं। उसमें कोई भी जो है बहुत ऐसे कम लोग हैं कि जो या तो जो उसका इस्तेमाल ही नहीं कर रहे, और अगर इस्तेमाल कर रहे हैं तो बहुत ही लिमिटेशंस के साथ कर रहे हैं, तो वो लोग तो बचे हुए हैं, वरना जो लोग उसका बेदरेग इस्तेमाल कर रहे हैं वो इन चीज़ों से बचे हुए नहीं हैं। हमारा जो है सोशल मीडिया का जो मामला है, ये असल में तो आप जो भी अपनी राय देना चाहें, जो भी अपने ख्यालात का इजहार करना चाहें, जो भी आप चीज़ शेयर करना चाहें, उसके लिए एक खुला प्लेटफार्म है। लेकिन हम इसको मिसयूज़ इस बार से करते हैं कि हम जो है इसके ऊपर बैठे होते हैं। बाज़ ऐसे लड़के हैं कि जिन्होंने लड़कियों के रूप धारे हुए हैं, और बाज़ ऐसी लड़कियां हैं कि जो लड़कों के रूप में जो है वो फेक अकाउंट बनाए बैठी हैं, और कई ऐसी लड़कियां भी हैं कि जो फेक अकाउंट नहीं हैं, जिनके असल अकाउंट हैं, वो भी जो है वो इस मकरूह काम के अंदर हैं कि वो मिसयूज़ इसका कर रही हैं। अब मैं ये बताता हूँ कि आपको, हमारे मर्दों की अक्सर ये आदत है कि वो अगर किसी खातून का कोई अकाउंट देख लें तो फ़ौरन जो है उनकी ना जाने अल्लाह ताला माफ़ करे क्यों राल टपक पड़ती है, और वो फ़ौरन से पहले उसको जो है वो ऐड करने की कोशिश करते हैं, और ऐड होने के बाद सबसे बड़ी उसकी बदबख्ती ये होती है कि उसके इनबॉक्स में घुस जाते हैं, मैसेंजर का इनबॉक्स। खैर ये कि गलती उसकी नहीं है, गलती खातून की भी है, लेकिन ज़रूरी नहीं है। हालांकि उसमें ये भी ऑप्शन होती है कि आप इनबॉक्स रखते हैं कि नहीं रखते। आप उसको अगर ना भी एक्टिव करें तो ज़ाहिर बात है कि कोई भी आप तक रिसाई नहीं कर सकता। लेकिन चूँकि हमारे यहाँ ये मामला है कि ख़वातीन और मर्दों के अंदर ये मर्ज़ जो है ये बदरजा उत्तम मौजूद है कि हम तमाम चीज़ों का बेदरेग इस्तेमाल करते हैं, ये जाने हुए कि इसके नुकसानात क्या होंगे। अभी चंद दिन पहले पाकिस्तान में एक ख़बर आई, अभी उसको हफ्ता भी नहीं हुआ, कि वहाँ पर एक लड़की जो है वो अपने फेसबुक फ्रेंड से मिलने के लिए गई है और वो वहाँ से गैंग रेप होकर आई है। और इस तरह की और बेशुमार ख़बरें हैं कि जिसके अंदर जो है वो लोगों की इज़्ज़तें जो है वो तातार होती हैं, क्योंकि हम जो है वो फेसबुक के लोगों के ऊपर यकीन कर लेते हैं, एतबार कर लेते हैं, लेकिन हकीकत में वो लोग जो है वो फ्रॉड भी होते हैं और अक्सर जो है वो लड़कियों को एक्सप्लॉइट करते हैं। इनबॉक्स के अंदर जाकर जो है वो सबसे पहले लड़की होगी तो हाई किया जाएगा। मैंने भी फेसबुक अकाउंट बहुत अरसा रखा, अब तो चूँकि बंद है तो मैंने उसके बाद उसको एक्टिव करने की दोबारा कोशिश नहीं की, लेकिन हमें कोई ऐसा जो है वो नहीं होता था कि हमें आकर कोई हाय कहे लड़कों में से। लेकिन अगर वो आप अकाउंट किसी लड़की के नाम से बना लें तो सबसे पहले आपके अकाउंट में आकर जो है वो हाय किया जाएगा, हेलो आप कैसी हैं, आप कहाँ रहती हैं, आपकी उम्र क्या है। ये यानी कि ऐसे सवाल है कि जिनके पूछने का कोई मकसद ही नहीं बनता। या तो हो कि नज़री एतबार से आप जो है वो बहुत करीब हैं, यानी कि अगर आपके नज़रियात मिलते हैं कि जो आप पब्लिश कर रहे हैं फेसबुक के ऊपर, तो उसके ऊपर डिस्कशन तो हो सकती है, लेकिन ये कि आप कैसी हैं, आपकी उम्र क्या है, आप शादीशुदा है या नहीं, आप स्टूडेंट हैं तो कौन से कॉलेज में पढ़ती हैं, आप किस शहर से ताल्लुक़ है, यानी कि ये ऐसे बेहुदा सवालात किए जाते हैं कि जिनका तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता किसी और माशरे के अंदर। फिर आप देखें कि हमारा ये तर्ज़ अमल के घर में हम वालिदैन से बदतमीज़ी के साथ बोल रहे होते हैं। यानी अगर माँ हमें फेसबुक के इस्तेमाल के दौरान आवाज़ दे दे तो हम चीख कर जो है वो उसको जवाब देंगे। बाप अगर बुला दे तो बदतमीज़ी से उसको जो है वो हम रद्द कर देंगे उसके जो है जवाब सवाल को। तो लेकिन ये कि फेसबुक के ऊपर हमारी पोलाइटनेस जो है वो सबसे ज़्यादा नज़र आती है। हेलो आप कैसी हैं, आप किस तरह है, आप ऐसे हैं, आप वैसे हैं, यानी कि ऐसी जो है वो आवाज़ जो है उसके अंदर ऐसा जो है वो रस घुला होता है कि बंदा तसव्वुर नहीं कर सकता।
پھر صبح صبح اٹھ کر سب سے پہلے السلام علیکم، صبح بخیر، اور پھر ایسی دعاؤں کا سلسلہ کہ جو کبھی اپنی بہن بھائیوں کو نہیں دی گئی، بہن بھائیوں کو کبھی اس طرح سے جو ہے دعاؤں کو جو ہے وہ نہیں کیا گیا، لیکن کسی لڑکی کو جو ہے وہ لازماً دعا بھیجی جائے گی، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو سکھی رکھے، آپ کی صبح جو ہے وہ مسکراہٹیں پھولوں کی طرح ہو، آپ کا چہرہ جو ہے وہ جو ہے شمس کی طرح روشن ہو، آپ جو ہے وہ چاند کی طرح جو ہے وہ اپنی خوبصورتی بکھیرتی پھریں، یعنی کہ اس طرح کی دعائیں دی جاتی ہیں۔ یار خدا کا خوف کرو، ماں گھر میں بیمار پڑی ہوتی ہے، باپ بیمار پڑا ہوتا ہے، وہ خدمت سب سے بڑی خدمت ہے، لیکن یہاں پر جو ہے وہ رات کو بھی سوتے ہوئے شب بخیر، گڈ نائٹ، اور اس کے بعد جو ہے وہ بڑے ہی پیار سے اس کو کہا جاتا ہے کہ اپنا بہت خیال رکھیے گا، صبح آپ سے ملاقات ہوگی۔ یعنی یہ چیزیں ایسی ہیں کہ جو بہت ہی عجیب ہیں، لیکن یہ ہمارے ہاں ہوتی ہے اور ہمارے معاشرے کے اندر یہ بہت چلن ہے، اور اس کے ضمن میں جو ہے بیشتر زندگیاں خراب ہوئی ہیں، کہ بہت زیادہ زندگیاں جو برباد ہوئی ہیں، خاص طور پہ خواتین کو اس ضمن میں جو ہے وہ بہت احتیاط برتنا چاہیے۔ لیکن ہمارے ہاں چونکہ ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے، ہم جو ہے وہ حالانکہ ہمارے زمانے میں کیا، کسی زمانے میں یہ بہت ہی معیوب سمجھا جاتا تھا کہ عورت جو ہے وہ دوست کا لفظ استعمال کرے، لیکن آج کل کیا ہے کہ باقاعدہ دھڑلے کے ساتھ یہ ورڈ استعمال کیے جاتے ہیں کہ میرے 585 فرینڈ ہو گئے ہیں، میرے فلاں فرینڈ نے یہ کہا، فلاں فرینڈ وہ ہے، فلاں فرینڈ ایسے ہے، فلاں فرینڈ ویسے ہے، یعنی کہ اس طرح کے الفاظ جو ہے وہ استعمال کر کے، اور پھر بسا اوقات بیشتر عورتیں ایسی ہوتی ہیں کہ جن کے اکاؤنٹ کے اندر کوئی بھی جو ہے وہ خاتون شامل نہیں ہوتی، اور پھر جو خواتین بھی ہوتی ہیں جیسے لڑکے اس کا مس یوز کرتے ہیں کہ وہ لڑکی بن کر خدا کے بندے، خدا کا خوف کرو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہارے ماں باپ کو اولاد دی ہے، اولاد نرینہ دی ہے، اور تم کسی کے لیے صبا بنے ہوئے، کسی کے لیے کچھ بنے ہوئے، تو اس طرح کی حرکتیں انسان کو زیب نہیں دیتی۔ لیکن چونکہ ہم مسلمان ہیں، ہمیں تو سرٹیفکیٹ ملا ہوا ہے، خار ہے، بدکار ہیں، ڈوبے ہوئے ذلت میں ہیں، پھر بھی تیرے محبوب کی امت میں ہیں، جان لیجئے کہ محبوب کی امت میں ایسے حرکتیں کرنے والوں کا کوئی جو ہے حصہ نہیں ہوگا، راندہ درگاہ کر دیے جائیں گے۔ لہٰذا یہ جو ہے یہ فیس بک کا، سوشل میڈیا کا جس قدر بھی ہو سکتا ہے، واٹس اپ کے پھر نمبر جو ہے وہ فوراً سے پہلے مانگا جاتا ہے، نمبر شیئر کیا جاتا ہے تاکہ اس کا نمبر بھی میرے پاس آ جائے اور میرا نمبر بھی اس کے پاس چلا جائے۔ اس کے بعد جو ہے وہ بلیک میلنگ کا جو سلسلہ ہوتا ہے، اس کے جو گھنونے اور جو اس وقت جنسی بہرا روی ہمارے معاشرے کے اندر ہے، اور یہ پہلے بھی موجود تھی، لیکن اس کی وجہ کیا ہے کہ ہم نے جب شادی کے راستے کو مسدود کر دیا، اس کو روک دیا، اب ظاہر بات ہے کہ اس کے بعد کیا ہوگا، بہرا روی ہوگی، پھر لڑکے اور لڑکیاں آپس میں اسی طرح سے ریلیشن رکھیں گے، اسی طرح سے تعلقات بنائیں گے، اور اسی طرح سے پھر جو ہے وہ معاشرے کے اندر انارکی پھیلے گی، جنسی انارکی۔ آپ دیکھیں بچوں کے ساتھ جو زیادتیاں ہوتی ہیں، بچیوں کے ساتھ جو زیادتیاں ہوتی ہیں، جس طرح سے لوگ جو ہے وہ آ کر درندگی اپنی دکھا رہے ہیں ہمارے معاشروں کے اندر۔ آپ برِ صغیر میں پورے کہیں چلے جائیے، آپ کو یہی کیفیت نظر آئے گی کہ مدرسے، اسکول، بورڈنگ اسکول سارے جو ہے وہ اس وقت بنے ہوئے ہیں ہم جنس پرستی کا بہت بڑا مرکز۔ تو ان چیزوں کو جو ہے ہمیں ختم کرنے کے لیے ظاہر بات ہے کہ شادی کے راستے کو جب تک ہم آسان نہیں کریں گے تو ظاہر بات ہے کہ لوگ جو ہے وہ اس طرح سے جو ہے وہ دوسرے راستے تلاش کریں گے، اور جس طرح سے ہم سوشل میڈیا کا استعمال کر رہے ہیں، خدا کا واسطہ ہے اس کو جو ہے کنٹرول کیجئے، اپنی ماں بہنوں کو جو ہے اس کے اوپر جو ہے وہ آمادہ کیجئے کہ وہ اس کا جو ہے وہ بے دریغ استعمال نہ کریں، خود بے دریغ استعمال نہ کریں، بچوں کو اس سے روکیں، تھوڑا سا کنٹرول کریں اس کے اوپر۔ تو یہ ہے کہ یہ چیزیں رک سکتی ہیں، اور بچوں کی اور بچیوں کی شادیوں کو آسان کیجئے، نکاح کے عمل کو عام کیجئے، نکاح جو ہے اس کو آسان بنائیے۔ آج کل نکاح کرنا مشکل ہو گیا جبکہ اس کے مقابلے میں زنا کرنا آسان ہو گیا، تو یہ بڑی ہی الارمنگ پوزیشن ہے۔ امید ہے کہ آپ کو یہ موضوع پسند آیا ہوگا۔ اس کم وقت میں جو ہے احاطہ کرنا بہت مشکل ہوتا ہے، لیکن اس سوشل میڈیا کو خدا را جتنا بھی، میرے ایک دوست ظفر الیاس قریشی صاحب وہ ایک ورڈ صحیح استعمال کرتے ہیں کہ یہ فیس بک نہیں ہے، یہ فساد بک ہے، اور آپ دیکھ لیجئے کہ اس نے معاشرے کے اندر فساد پھیلایا ہے کہ نظریاتی طور پر بھی ہم جو ہے سیاسی جماعتوں کے ورکر بھی اس پر لڑ رہے ہوتے ہیں، دینی حلقے بھی اس کے اوپر اپنی جو ہے وہ فرقہ واریت کو پھیلا رہے ہیں، اور یہ چیزیں کوئی ایسی نہیں ہے کہ جو بہت ہی بہتر ہیں، ان کے اوپر ہمیں کنٹرول کرنا چاہیے، اور جتنے بڑے دینی حلقے، جتنے بڑے لوگ ہیں، ان تمام کو اس کے اوپر مل بیٹھ کر غور کرنا ہوگا کہ اس کا استعمال ضرور کیجئے، میں اس کے استعمال کے خلاف نہیں ہوں، لیکن اس کو لمٹس کے اندر رہ کر استعمال کیجئے، اس کو تہذیب کے دائرے کے اندر رہ کر استعمال کیجئے، تاکہ ہمارے جو ہے خیالات کے ابلاغ کا یہ ذریعہ بنے، نہ کہ ہم لوگوں کے اوپر اپنے جو ہے وہ بےہودگی کو جو ہے وہ مسلط کریں اور ان کے جذبات سے کھیلیں، ان کے جذبات کو انگیختہ کریں۔ تو یہ چیزیں ایسی ہیں کہ جس کو ہمیں کنٹرول کرنا ہوگا۔ امید ہے کہ آپ
اس ضمن میں جو ہے وہ لازماً تعاون کریں گے. میں بھی اپنی اصلاح کروں گا, آپ بھی اپنی اصلاح کیجئے. جب تک ہم ایک دوسرے کی اصلاح نہیں کریں گے ایسی چیزوں کے اوپر ہم کنٹرول نہیں رکھ سکتے. اور لہٰذا فیس بک ہو یا سوشل میڈیا کا کوئی بھی میڈیم ہو, اس کے اوپر دوسروں کی جو ہے ماں بہن بیٹی کو بھی جو ہے اس کی عزت کا خیال رکھا جائے, اور اسے یہی نہ سمجھا جائے کہ یہ ترنے والا ہے اور اس کو جو ہے وہ فوراً ہڑپ کیا جائے اور فوراً سے اس کے ان باکس میں جا کر جو ہے وہ ہیلو ہائی کرنا شروع کر دیں. اور بہنوں سے بھی التماس کروں گا کہ وہ فیس بک کے جو ہے استعمال کے ساتھ ساتھ میسنجر کو خدا را قابو میں رکھیں. یہ کوئی ضروری نہیں ہے کہ اس کو بھی استعمال کیا جائے. واٹس ایپ ہے, آپ جس کو نمبر دیتے ہیں ظاہر بات ہے اس کے نمبر پہ آپ اس سے بات کر سکتے ہیں, لیکن یہ ایک واحد میسنجر جو ہے شتر بے مہار ہے کہ جس کے اوپر جو بھی آپ کے ساتھ ایڈ ہو گیا وہ اب آپ کے میسنجر میں گھس کر آپ کو کال بھی کر سکتا ہے, ویڈیو کال بھی کر سکتا ہے, اور میسج کرنا تو کوئی مشکل ہی نہیں ہے, اور وہ اس کی بھرمار ہوتی ہے. لہذا ناظرین محترم اسی اپیل کے ساتھ کہ اس کو جو ہے وہ کنٹرول کریں. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو جو ہے راہ ہدایت نصیب فرمائے اور ہمیں صحیح جو ہے وہ راستے کے اوپر چلنے کی توفیق دے. آمین ثم آمین. ناظرین محترم اپنے میزبان مرزا ندیم بیگ کو اگلے کسی موضوع کے لیے اجازت دیجیے, پھر آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.